भागा उड़ा हुआ है वो कब लोगों को तक पहुंचेगा? ये क्या वजह है कि इतने इतने बुरे अल्फाज, इतना गंद ये खत्म नबूवत के मुजाहिदों ने लिखा हुआ है, तो क्या उसको डिलीट नहीं कर सकते? हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादिरी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियाँ की हुई हैं, ये क्यों डिलीट नहीं कर रहे उसको? क्या वजह है? उसकी वजह पूछना चाहता हूँ। दूसरा, वो स्क्रीनशॉट मेरे पास मौजूद है, मैंने वो लिए कि तो क्या मैं उसको इनकी तस्वीर के साथ पोस्ट कर दूँ ताकि लोगों को पता चले कि ये कौन से अहमदी हैं जो हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखियाँ करवा रहे हैं? ताकि लोगों को पता चलना चाहिए। इनकी तस्वीर के साथ मैं वो पोस्ट कर सकता हूँ, इजाज़त चाहता हूँ मैं, ताकि लोगों को पता चले कि ये कौन से अहमदी हैं। इजाज़त है मुझे इस चीज़ की? ओपन आइज भाई, मेरी बात नहीं होगी। ये जो गुस्ताखियाँ आपने उधर लिखी हुई हैं वो कमेंट्स आपने डिलीट क्यों नहीं किए? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ। आप जब बात ख़त्म करेंगे तो मैं आपको जवाब दूंगा ना, आप बात कर लें। नहीं, वो कमेंट्स आपने डिलीट क्यों नहीं किए? वो जो उन्होंने बकवास लिखी हुई खत्म नबूवत के मुजाहिदों ने, क्या वजह है? कितना घन में बका हुआ है, उसकी क्या वजह है? क्या समझते हैं आप हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम पर? आप अपनी बात क्या खत्म कर समझते लें, क्या हैं आप उनको? मुझे ये बताएं जरा। मैं आपसे ये पूछ चाहता हूँ। नहीं, पहली वो बात चश्मे ये वाली, है, जो चश्मा पहन के अपने तस्वीर के साथ में वो पोस्ट कर दूं, ठीक रहेंगे आप? गुस्ताखियाँ करवा रहे हैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की। ओपनाइज भाई, नहीं वो बोले मैं आपसे ओपनाइज भाई अगर माँ बहन की यार चुप गालियां करो चल रही प्यारे हैं भाई, तो चुप करो, मैं आपसे बात नहीं कर रहा। ओपनाइज और भाई, चुप करो यार भाई, चुप करो। भाई आप मैं अच्छा, ओपनाइज आपने भाई जो से बात गुस्ताखियाँ कर रहा करवाई हूँ। है हज़रत आमिर मिर्ज़ा साहब आप ग़ुलाम उनको अहमद बात कर लेने दें। आमिर ओपनाइज साहब भाई वो बात करें, मैं हज़रत सिर्फ मिर्ज़ा एक ग़ुलाम इजाजत आपसे अहमद लेने लगा हूँ। क़ादियानी मैं इजाजत लेने लगा हूँ। अलैहिस्सलाम की जो तुमने एक गुस्ताखियाँ सेकंड, करवाई हैं, इजाजत लेने आमिर लगा साहब हूँ। आप उसको ठहर जाए एक डिलीट सेकंड। करेगा? आमिर आमिर साहब उसके हक लिए प्लीज मुझे मौका दें। आमिर हक भाई साहब मैं मुझे इजाजत मौका लेने दें। लगा हूँ, मैं इजाजत लेने लगा हूँ। आपको सलाम, आपकी खिदमत में अर्ज वो करने लगा कौन था। डिलीट करेगा? मैं वो ये कौन कहने डिलीट लगा था करेगा जवाब भाई? दो फिर कर लें। यार ये बंदा तो चुप, यार भाई इजाजत लेने ओ लगा हूँ, भाई मजलिस चुप के करो, आदाब में निकलने ओ लगा चुप हूँ। करो भाई, ओ चुप करो। आपसे और बात यार नहीं है, यार भाई मेरी बात सुन रहे, मैं आपसे इजाजत बात लेने नहीं लगा हूँ हो उनसे। रही, भाई मैं आपसे उनसे बात इजाजत, नहीं हो रही प्यारे भाई, यार शेख मैं साहब सलाम आपसे की बात बात, नहीं हो रही। शेख साहब आपकी बात कंप्लीट हो गई है। ओपन आई साहब आप अगर रिस्पॉन्ड मुझे कर दें बात देन करने ही नहीं दी, वो बीच में बोल पड़ा। मेरा टाइम दोबारा लगाएं ताकि मैं अच्छा लोगों को चले बताऊं। चले आपका टाइम दोबारा लगा देते हैं। 2 मिनट आपके दोबारा मैं स्टार्ट कर रहा हूँ जी। इनको बोलने दें जी ये इसको प्लीज। कहना कि बीच में मत बोले ये। ओके ओ भाई लेट हिम। कौन है तू? बीच में नहीं बात नहीं करनी नहीं नहीं तूने, नहीं ठीक है? आमिर साहब सेकंड अपना देखें, हमारे यहाँ जितने शेख भी साहब गेस्ट आए हैं उनको आराम ओपनाइज से भाई आप पहल देख लें बात। कौन कर रहा है। शेख ये याद साहब ना रखिएगा, करें मैं प्लीज। फिर बोल ओ रहा हूँ। भाई मेरी बात में मैं बोलने इससे का हक तुम्हें किसने दिया? पहले हाजी कि मैं साहब अपना आप मेन्यू कार्ड अगर खोलूं, ओपनाइज भाई। आमिर आप हक अपना साहब टाइम। सॉरी, ओ भाई आमिर हक तुम्हें साहब बोलने का इनको हक टाइम किसने लगेगा। दिया मेरी बात में? शेख आमिर हक साहब आप साहब उन्हें मुखातब ना करें। आपका टाइम स्टार्ट हो गया। 2 मिनट प्लीज कंटिन्यू। मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ ओपन आइज साहब से कि भाई ये जो तुमने लुबादा ओढ़ा हुआ है हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम के बारे में, जो उन्होंने बकवास लिखी हुई है ये सरकारी मुसलमानों ने, वो तुमने कब डिलीट करनी है? मैं तुमसे ये पूछने के लिए आया हूँ, तुम कौन हो? अब आप खामोश होंगे तो मैं जवाब मुझे दूंगा ना। ये आप बताओ, तुम म्यूट मुझे करें मेरे जरा सवाल का पहले जवाब दो भाई। तुम कौन पहले हो? पहले म्यूट करें। गुस्ताखियाँ करवा रहे हो यहाँ पर, तो वो कमेंट्स किसने डिलीट करने हैं? कौन हो तुम? लबादा क्यों ओढ़ा हुआ? खुलकर सामने आओ भाई। आप इनके पहले साथ म्यूट मुजाहिदों कर के अच्छा साथ लें। हम मिलकर जो शेख बकवास साहब करनी है शेख तुमने साहब करो। शेख साहब देखें, थ्रेट ना करें। नहीं धमकी ऐसे नहीं चलेगा भाई, नॉर्मल ये दो नंबर ही नहीं चलेगी जो प्यारे भी भाई। आपने कहना है आप कहें, लेकिन नॉर्मल बात गुफ्तगू। सुने, ये समझ में बात अगर सुने, पूछना है तो सवाल बात करें और सुने। निकल जाए। बड़ा सा मसला ये है कि ऐसे ऐसे हफीज गंदे साहब उनको अल्फाज लिखे आदत हुए नहीं है, हैं, उनको ऐसे ऐसे प्यार से गंदे बुलाते हैं, अल्फाज उनको लिखे आदत हुए नहीं हैं है जी। हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जी अलैहिस्सलाम के लेकिन बारे जवाब आप ले लेना, और ये क्योंकि डिलीट क्यों नहीं कर नहीं रहा? मैं जरूरी इसको, नहीं कि उन्होंने पढ़े मैं हों। इससे ये आप उनका पूछना जवाब चाहता ले हूँ। लेना। अब आपने सवाल उठाया, उनका जवाब ले लें। जरूरी नहीं मेरा होता शेख जवाब साहब के। देखा ना नीचे जो कमेंट लोग करते हैं, मैं नीचे कमेंट पढ़ता ही नहीं हूँ। अब कोई बंदा नहीं मुझे कहे पोस्ट के ऊपर, प्रोफाइल के अंदर प्यारे भाई, प्रोफाइल के जी अंदर जी मैं ओपन आई इधर की साहब बात आप नहीं कर अगर रहा। इसको जी एड्रेस कर दें जी प्लीज। सर, मैं वेट कर रहा हूँ। ये कब म्यूट लगाएंगे? मैं तो वेट कर जी रहा हूँ आप उस वक्त प्लीज से। ओवर टू यू। शेख हाजी साहब, अच्छा चलिए ज़रा कहाँ गए? अच्छा चलें, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल शेख हाजी साहब, बात यह है कि जिन पोस्ट की आप बात कर रहे हैं, आप ये हक रखते उस वक़्त अगर मैं आपके पास आता और आपसे कहता यार ये सारी जो मुल्हिदाना पोस्टें हैं ना ये उतार दो, इस तरह ही जिस तरह आपने मुझसे पूछा है ना शक की उससे, इसी तरह मैं आपके पास आता यार ये सारी मुल्हिदाना पोस्ट जो लगाई हुई है ना आपने अपनी पोस्ट के कौन ऊपर, सी? अपनी प्रोफाइल के ऊपर, नहीं कौन सी नहीं आप कहें, मुझे भी पता है, सबको पता है, आप जो पोस्ट लगाते हैं ना अब मैं आपके पास मुल्हिदाना। शेख साहब आपको टाइम मैं लगाऊंगा आपका। आप उनको अभी बोलने दें डेडिकेटेड तरीके से। मैं आपका टाइम हाँ जी, एक्सक्लूसिव ले रहा हूँ, प्लीज बोले आप।
आप ओपन आई बोले। इनको पहली बात यह है शेख हादी साहब, अगर आपको सोशल मीडिया का नहीं पता और आप उसको इस तरह ज़्यादा सीरियस इस तरह लेके जा रहे हैं कि जी मैंने कोई पोस्ट लगाई है और नीचे आके किसी गैर अहमदी ने कुछ लिख दिया है, मैंने उसको डिलीट किया। पहली बात तो यह है कि भाई मैंने वो पोस्ट लगाई है इन्फॉर्मेशन के लिए, नीचे आके जिसको बुरी लगेगी वो गाली देगा, जिसको अच्छी लगेगी वो माशाल्लाह बोलेगा, ठीक है। और लेकिन मैंने उस तरह की पोस्ट नहीं लगाई। अब मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ, मैं आपसे कंपेयर करना भी नहीं चाहता था अपने आप को, ठीक है, और ना ही मैं करूँगा, लेकिन मुझे मजबूरी अमल करना पड़ रहा है। पहले अपना आईने में जाके शक्ल देखें, जाके अपनी प्रोफाइल चेक करें, वो जो मुल्हिदाना एतराज़ात और मुल्हिदाना चीज़ें आपने बग़ैर जवाब बात के लगाई हुई हैं ना, पहले जाके उनको उतारें, या फिर अगर वो पोस्ट लगानी भी हैं तो उसका जवाब साथ में अटैच करके लगाएं। उसके बाद मुझसे क्वेश्चन करें। यू आर नॉट इन दिस कैपेसिटी, आप इस हालत में नहीं हैं कि आप मुझसे ये सवाल कर सकें, पहली बात। और किसी के ईमान पे शक आपको अगर है तो भाई मैं आपका इलाज नहीं कर सकता, ठीक है। और आप ये इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछे 2 मिनट में। मैंने आपको जवाब दे दिया कि पहले जाके आईना देखें अपना, उसके बाद मेरे सामने कोई बात करें। जज़ाकल्लाह। ठीक है, मेरा टाइम शुरू करें जी ज़रा। जी मैंने आपका टाइम लगा दिया प्लीज। अच्छा जी, जो ये मदरसों में लोंडेबाजी होती है, बच्चों के साथ ज़नाकारी होती है, अगर मैं उसकी मौलवी कोई कह रहा है कि एक बच्चे के साथ 6 साला बच्ची को कब्र से निकाल कर उसके साथ बदकारी की गई, मुर्दा बच्ची को, अगर मैं उसको पोस्ट करता हूँ, खत्म नबूवत के मुजाहिद पाकिस्तान में 6 साल की बच्ची को कब्र से निकाल कर उसके साथ बदकारी करते हैं, ज़नाकारी करते हैं मुर्दा बच्ची के साथ, अगर मैं उसको पोस्ट करता हूँ तो ये इसमें मेरा क्या कसूर है? मेरा क्या कसूर है? दूसरी बात आपने ये की है प्यारे भाई कि जी इसका जवाब लिखें। इसका जवाब तो दुनिया वालों ने देना है ना, मैंने थोड़ी देना है जवाब। इसमें गुस्ताखी मैंने कौन सी की है? ठीक है। और आप कह रहे हैं एक बंदे ने उधर आकर कमेंट्स किया है, उधर 25 कमेंट्स हैं, ऐसे कमेंट्स हैं जो पढ़े भी नहीं जा सकते। आप कह रहे हो कि जी मैं ये करता हूँ वो करता हूँ, वो तो भाई जो पाकिस्तान में जो मुर्दा बच्चियों को कब्रों से निकाल कर मदरसों में बच्चों के साथ लोंडेबाजी हो रही है, 6-6 साल के बच्चों के साथ, अगर वो मैं पोस्ट करता हूँ तो उसके ऊपर आपको इतराज जी करने आपका की शेख साहब आपका टाइम कंप्लीट हो गया। ये तो जेनेरिक बातें हैं ना, ये तो ठीक है। अच्छा नहीं मैं इनको जवाब दे देता हूँ। तो हमारे पास आए हैं मेहमान, हमें तो पता भट्ट साहब को शायद भट्ट साहब म्यूट कर लें, वो आपकी तरफ से शोर आ रहा है भाई। जी ओके, उनको कर दो। तमाम मुसलमान भाइयों को मेरी गुजारिश है कि इत्मीनान से अब आमिर हक भाई को पूरा इसका जवाब देना है। आमिर हक भाई आप म्यूट हैं, अनम्यूट करें और इसका नहीं एक सेकंड, नहीं, ओपन आइज स्पीकिंग, ओपन आइज मैं थोड़ा बात कर रहा हूँ। खामोश हूं मैं, बात खामोश ये है कि ये जिस पोस्ट की बात कर रहे हैं, मुझे उन कमेंट्स का ये जो आके पढ़ रहे होंगे वो कमेंट्स शायद वो मेरे इल्म में भी नहीं है, खैर। लेकिन दूसरी बात ये कि ये जो बता रहे हैं ना कि मैंने वो वीडियोस लगाई मौलवियों की, ये वो मैं उन वीडियोस की बात भी नहीं कर रहा। आपकी पोस्ट, आपकी जो प्रोफाइल है उसके ऊपर वो एतराज़ात जो मुल्हिदीन करते हैं और पढ़ रहे होते हैं हदीस और उन पे एतराज़ात कर रहे होते हैं, वो लगी होती हैं मेरे भाई। मैं उन वीडियोस की बात कर रहा हूँ, मैं उन वीडियोस की बात नहीं कर रहा जो आप सोशल जो इश्यूज़ हैं उन पे उठाते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। आप इतनी आराम से ना अगले बंदे को बेवकूफ़ नहीं समझते, ठीक है ना। सोशल मीडिया पर हम भी बहुत अरसे से हैं, अगर आप क्या समझते हैं ना, आप ही हैं बहुत पुराने, हम भी बहुत पुराने, हमें सब पता है ये टैक्टिक्स जो आप कर रहे हैं, ठीक है। और लोगों को बेवकूफ़ ना बनाएं, आपका सबको पता है जो आप कर रहे होते हैं। हाँ, हम बस बोलते नहीं हैं आपकी तरह आके, बिकॉज हमारे पास और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं करने वाली, ठीक है। तो मज़ीद कोई सवाल हो तो मैं ज़रूर इंटरटेन करूँगा, लेकिन अगर इस तरह के कोई सवाल है तो फिर रहने दें। जज़ाकल्लाह। जी आमिर हक साहब आप मैं शेख साहब आपकी तरफ आता हूँ। आमिर हक साहब आप मैं सिर्फ एक बात करके जाना चाहता हूँ, मुझे सिर्फ मैं सिर्फ बात करके जाना चाहता हूँ। अब मुझे इजाजत इन्होंने दे दी है, आमिर साहब की तस्वीर के साथ आमिर साहब इनको आधा मिनट रिस्पॉन्ड कर लेंगे। अब इन्होंने मुझे इजाजत दे दी है कि मैं इनका जो चेहरा है ना, आमिर साहब आप इनको प्लीज 30 वो जो गंदा चेहरा इनका मेरे पास है वो मैं लगा दूं। इन्होंने मेरे चेहरे के बारे में बात की है कि मैं फलाऊं, अब इनका गंद मैं इनके चेहरे के साथ लगा दूं, ठीक है। जो इन्होंने कमेंट्स डिलीट नहीं ना किए, कहते हैं मुझे पता नहीं है, वो आपको पता चल जाएगा कि आपने कमेंट्स क्यों डिलीट नहीं किए, ठीक है। वो मैं अब मुझे आपने इजाजत दे दी है, ठीक है। अली साहब अस्सलाम वालेकुम। ये मुनासिब नहीं है, कमेंट डिलीट कर देंगे इंशाल्लाह ताला। मैं इनको कहूंगा, मुझे इनको शायद नहीं पता हो ये बात। व्हाट्सएप ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਵਾ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰ ਲੈ, ਮੇਰਾ टाइम। अच्छा चलो, मेरी और अपन है साहब यार, आपने वो चेक करके बातें हैं जी। व्हाट्सएप थोड़ा सा तबसरा तो करने देना। जी आमिर हक साहब बोलेंगे प्लीज। ओपन है साहब, ठीक है। सबसे पहले ये चीज जी व्हाट्सएप ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही जी म्यूट कर जज़ाक। ओपन आइज भाई ये आकर गिला कर रहे थे कि जनाब ओपन आइज भाई की जनाब फलां पोस्ट के ऊपर जो है मसीह मिर्जा साहब के हवाले से ये कहा गया है।
اپنی زبان انہوں نے دیکھی جس طرح یہ بدماشی کر رہے تھے، اس کے چکر کے اندر کمنٹ سیکشن کے اندر جو یہ کروا کے گئے ہیں، تو مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب جو مرزا صاحب کے بیٹے ہیں مسلم معود، وہ لکھتے ہیں 5 جون 1947 میں الفضل میں صفحہ 6 کے اوپر، وہ کہتے ہیں ایسے احمدی خود سلسلہ کے دشمن ہوتے ہیں، خطرناک دشمن ہوتے ہیں. اور بشیر الدین صاحب لکھتے ہیں کہ ایسے احمدیوں کو اگر مارنا پیٹنا جائز ہوتا نا، تو میں کہتا ہوں ایسے لوگوں کو جیسے یہ شیخ صاحب تھے نا، کیونکہ میں نے کہا ہے آپ کی براڈ کا اتنا خیال میں اوپن آئز بھائی کر سکتا ہوں کہ میں کم از کم اس لیول پر نہیں جاؤں گا جس لیول پر یہ گئے ہیں، مگر چونکہ انہوں نے زبان استعمال کی میرے والے سے، حالانکہ میں اجازت چاہ رہا تھا، مجھے نہیں پتا تھا یہ ماں بہن کی گالیاں نکالنے تک آ جائیں گے یا یہ تک بات پہنچے گی، تو میں اس لیے اجازت دینے لگا تھا. مگر یہ دیکھیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مارنا پیٹنا جائز ہوتا نا، تو شیخ عادی جیسے دماغ کے جو کھر دماغ قسم کے لوگ ہیں، اس طرح کے لوگوں کو بازار میں کھڑا کر کے جوتے مارنے چاہیے تھے. یہ بشیر الدین محمود صاحب کہہ رہے ہیں. اسی لیے یہ بڑا بولا، پہلے ایک آیا وہ آ کے لچ تل کے اپنی چلا گیا، لینا دینا کچھ بھی نہیں. بھائی تو کون ہے؟ میں خام خواہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ. بھائی تیرے ٹھمکے کس نے دیکھنے ہیں؟ یہاں آ کر نہ 3 میں نہ 13 میں جماعت احمدیہ کے عقائد پر بات کرنے کی تو جرت نہیں ہے. جماعت احمدیہ پر اٹھنے والے سوالوں کا، اعتراض کا دفاع کرنے کی، جواب دینے کی تو جرت اور حوصلہ نہیں ہے. آ کے بس درود پڑھنے ہیں. تو بھائی درود پڑھو مگر ٹک تو جاؤ، پڑھو. ہم یہ کہتے ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جس کسی نے اللہ پر اور اللہ کے رسول پر جانتے بوجھتے جھوٹ باندھا ہے، لعنت اس کے اوپر اللہ کی، اللہ کے انبیاء کی، اللہ کے ملائکہ کی اور اللہ کی تمام مخلوقات کی لعنت ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا. ہم یہ کہتے ہیں. اب مقصد کہنے کا یہ ہے بھائی علمی موضوع کو چھیڑو، پتہ چلے آپ میں اخلاص ہے، آپ کیا ہو. آپ دیکھیں اوپن آئز بھائی کی آ کے احمدیت کے اوپر سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں. یہ ڈائری ہے خلیفۃ المسیح کی، بشیر الدین محمود احمد میاں صاحب کی، 4 مئی 1922. کھول لیں صفحہ 6. چلے میں کہیں پہ دکھائی دیتا ہوں، کھلا ہوا ہے تو میں دکھائی دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، 1 منٹ رکیے گا. یہ دیکھیں، یہ 4 مئی 1922 صفحہ نمبر 6. اس میں دیکھیں ڈائری ہے، یہ دیکھیں مرزا بشیر الدین محمود احمد میاں صاحب کی. کیا کہتے ہیں؟ احمدی کی تعریف. یہ دیکھیں اس کا کیا قصور ہے اوپن آئز کا. ایک خط کے جواب میں لکھوایا، جو شخص اپنے آپ کو احمدی کہتا ہے اور ایسے کام جن کی وجہ سے انسان احمدیت سے خارج ہو جاتا ہے وہ نہیں کرتا تو اس کا جنازہ پڑھنا حرج نہیں ہے. اور انہوں نے کہا بالکل حرج نہیں ہے اس کے اندر. سوری پڑھا کر دیے، چند سیکنڈ دیجیے گا بس، آئی ایم سوری جی، جزاک اللہ. اس کا جنازہ پڑھ دینے میں حرج نہیں ہے. کہا خارج از احمدیت ہونے سے میری مراد ایسے امورات ہیں جن کی وجہ سے کفر کا فتویٰ لگ سکتا ہے. یہ عام طور پر کہتے ہیں جی جماعت احمدیہ سے خارج کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو اسلام سے خارج کر دیا. بھائی کفر کا فتویٰ کس پر لگتا ہے جو اسلام سے نکل جائے؟ تو یہ کہنا کہ جناب ہم اوپن آئز کو کہتے ہیں جی آپ کا اخراج ہو گیا، یا صفیہ بہن کو کہتا ہے آپ کا اخراج، یا ان چیزوں پر بات کرتے ہیں جی احمدی نہیں ہے. آج اتنی انہوں نے زبان درازی کی ہے کہ فلانا جی احمدی نہیں، فلانا نہیں. بھئی آپ صحیح طرح کہو، وہ پھر اسلام سے اس کو نکل کفر کا فتویٰ لگاؤ اس بیچارے پہ. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے یار. آپ مجھے اندازہ کرو، ایک بندے نے یہاں تک کہہ دیا کہ بھئی ان کی براڈ کے اوپر جی بٹ صاحب میں ختم، میں معذرت چاہتا ہوں بٹ صاحب کنکلوڈ کر رہا ہوں. بٹ صاحب میں آتا ہوں آپ کی طرف، لیکن ہولڈ کر. جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اوپن آئز بھائی نے یہاں دھڑلے سے کہا تھا، ان کو پتا ہے کہ ہم اس کی شدید مخالفت کرتے ہیں مگر ہم احترام بھی کرتے ہیں. ہمیں کوئی تنگی نہیں ہے اس چیز کے اوپر کہ کوئی احمدی ہمارے سے بات کرنے میں یہ بہانہ بنا کے نکل جائے کہ جی چونکہ ہمیں درود نہیں پڑھنے دیا گیا لہذا ہم فلاں بندے سے بات نہیں. ہم تمہیں چونک کے اندر پکڑیں گے، اصول کے اوپر، ڈیبیٹ کے اندر. اوپن آئز مان گیا اس چیز پہ. تو چاہیے یہ تھا کہ آپ لوگ اس بیچارے کی عزت کرتے. یہ چھوٹی چیز ہے کہ وہ مسلمانوں کے جھرمٹ میں بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ ہاں آپ مرزا صاحب کے اوپر درود پڑھ سکتے ہیں. چھوٹی بات ہے. غیرت کھاؤ غیرت. تمہارے بڑے بڑوں کو ہم نے یہاں پر دیکھا ہے جو آ کر مرزا صاحب کہہ کر نکل جاتے ہیں. اس وقت تو نہیں تمہارا توتی بولتا. ایک کمزور نہیں کہنا چاہیے، ایک سیدھے آدمی پر اور ایک شریف آدمی پر اور ایک ایسے آدمی پر جو انصاف کا دامن نہیں چھوڑتا اور بدتمیزی نہیں کرتا، بد کلامی نہیں کرتا، وہ فرقہ واریت نہیں کرتا، وہ گالی گلوچ نہیں کرتا، وہ تمہاری طرح مسلمانوں کے ساتھ پھڈے اور پنگے نہیں کرتا، وہ کردار کشی نہیں کرتا، وہ دشمن ملک نہیں بنتا، وہ اس طریقے سے دشمن سماج نہیں بنتا. آپ لوگ اس کے بارے میں یہ رائے قائم کرنا شروع کر دیتے. عظیم بٹ بھی بیچارہ اسی میں اسی ہے، وہ بیچارہ آج جی بہت شکریہ جی آپ کا ختم کروں جی بٹ صاحب بول. دیکھیں پہلی تو بات یہ ہے کہ جو شیخ صاحب آئے انہیں تحمل کے ساتھ اپنی بات کرنی چاہیے تھی اور تحمل کے ساتھ ان کا جواب سننا چاہیے تھا. ہو سکتا ہے ان کو نہیں پتہ، اگر نہیں پتہ تو پھر بھئی وہ قصوروار بھی کوئی نہیں ہے.
तो अगर पता है तो फिर आप उनसे कहें इनको हटा दें, यानी कि आप इतनी इश्तिहाल में ना आए। मैंने कहा है तो उन्होंने कहा ठीक है मैं हटा देता हूँ। देखें जो काम एहतराम के दायरे में रहते हुए अच्छे तरीके से हो जाए वही बेहतर होता है। दूसरी बात यह है कि आमिर हक साहब ने जो भी कहा, आमिर हक साहब आपका यहाँ पे काम नहीं है कि आप ओपन आई साहब की दिफा में खड़े हों। ओपन आई साहब खुद मौजूद हैं और खुद उन्होंने अपना दिफा बड़े अच्छे अंदाज से कर दिया है, तो आपको वक्त से ज़्यादा टाइम देना वो भी दुरुस्त नहीं है। भाई वो बंदा मौजूद है, हमारे आपस का मामला है, हम कर रहे हैं, हमने कर भी दिया हल, लेकिन ये है कि आपको उसको लेके और उस मामले को उठाना, यानी कि अगर कोई चिंगारी है और उसको आग लगाना, ये कोई ऐसा फ़न नहीं है कि जिसको हम काबिल तारीफ़ कह सकते हैं। फिर आपने कहा जी अपने दलाइल का दिफा नहीं कर सकते या नहीं करते, या अपने अकायद का दिफा नहीं करते। बिल्कुल हम करते हैं, कर सकते हैं। बहरहाल बात ख़त्म करते हैं, आपने जाना भी है, तो यही मेरा मकसद था कि ओपन आई साहब यहाँ पे मौजूद है और उन्होंने अपना दिफा बड़े अच्छे अंदाज से किया है, तो मामला भी हल हो गया। इसको अब मजीद जो है ना वो नहीं फैलाना चाहिए। जी अफजल राय साहब, अब मेरा ख्याल है मुझे इजाज़त हाँ जी करनी मेरे बट साहब आपके सुन के जाए, बात सुन के जाए। बट साहब किसी आपकी ब्राड के ऊपर, अहमदी ब्राड के ऊपर आपके खिलाफ लोग बोल रहे थे, बातें कर रहे थे, वहाँ पे एक मुसलमान ने आपके हक में बातें की और आपका दफा किया और कहा कि भट्ट साहब एक शरीफ इंसान है, वो लोगों से इंटरेक्ट करते हैं। मैं एग्जैक्ट अल्फाज रिपीट कर रहा हूँ कि उसने बंदे ने कहा कि वो गाली गलोच नहीं करते, हमने कभी लो बालिंग उनकी तरफ से नहीं देखी। एक बंदा शरीफ इंसान है, आपके अकीदे का वो दफा करता है, हर जगह पे जाके वो लड़ता है। सिर्फ ये कि वो एक खुश इखलाक इंसान है और मुसलमानों के साथ वो जाके मुसलमानों की ब्राड के ऊपर मुनाजरे करता है, तो आप उस बंदे को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। ये भट्ट साहब आपकी पीठ पीछे आपकी कम्युनिटी की ब्राड के ऊपर ये आपके खिलाफ बात हो रही थी, वहाँ मुसलमान ने आपका दफा किया। मतलब मैंने मिसाल क्यों दी है? मिसाल इसलिए दी है कि किसी भी इंसान के मतलब हक की बात करना, आप इसके ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि आमिर हक साहब अगर ओपन आइज के बारे में बात कर रहे हैं कि विच इज़ अ न्यूट्रल पर्सन इस लिहाज से कि वो एक ब्राड ऐसी रन करते हैं कि इंसाफ के असूलों के मुताबिक सब लोगों को मौका दिया, सब लोग आके फ्री स्पीच के तहत बात करें। तो भट्ट साहब अगर उनकी तो डिफेंस में कोई बंदा बात करेगा, चाहे मुसलमान हो या कोई नॉन मुस्लिम हो, तो उसके ऊपर सीखपा होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे हम आपका दफा करते, मुझे क्रेडिट लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं जब भी आपके बारे में कोई नेगेटिव बात होती है, मैं कहता हूँ यार भट्ट साहब से मेरा पुराना ट्विटर से ताल्लुक आ रहा है और वो जेनुइनली एक शरीफ इंसान है, तो आप उसे क्यों टारगेट करते हैं? तो भट्ट साहब इसलिए प्लीज ऐसा ना करें। करता हूँ जी बड़ाज भाई, इस पे चूंकि भट्ट साहब ने मेरा जिक्र किया है, मुझे हैरानगी इस चीज़ पर है कि भट्ट साहब जैसा शख्स जो है वो उसको इस चीज़ पर दिक्कत हुई है। भट्ट साहब जैसे शख्स को मैं किसी आम और किसी अहमदी से ये तवक्को कर सकता था, कम से कम भट्ट साहब से मुझे ये तवक्को नहीं थी कि भट्ट साहब मुझे बोलने दें, भट्ट साहब बोलने दें, आपने जो करना था कर दिया, मुझे बोलने दें। भट्ट साहब मुझे बोलने दें, भाई नहीं पसंद। भट्ट साहब आप हमारे बारे में कुछ बोलते हैं, मैंने माइक अनम्यूट किया, आप टेटे खां लगे हैं यहाँ पर, चौधरी हैं भाई, चंदा दे दो जमात नूं देंदे हो, मैनू काहदे नखरे बहांदे जे, अपनी बारी च गल करो। भट्ट साहब आपने मेरे बारे में कुछ भी हुक्म लगाया, मैंने अनम्यूट किया, इसे कहते हैं जिगरा। चमड़ियां मोटियां करो जो सोशल मीडिया पे बहना है, उधर ट्विटर पे आ जाए, उधर चले जाएं, उधर चले जाएं, तो दिल आपका एक पिद्दी के बराबर भी नहीं है। सुने जी, वापस आ जाते हैं बात की तरफ। तो पहले हौसला पैदा करें, आमिर हक या हमारे लोगों में बैठ के बात करने का ना तप्पड़ चाहिए, उसके लिए आमिर हक को बर्दाश्त करने के लिए भी जिगरा चाहिए। अच्छा जी, अब सुने बात, देखें भट्ट साहब, शर्मिंदगी, हसरत और नदामत है आपके इस वजूद के ऊपर कि जिस तरह खिर्द और शऊर के साथ आपने दुश्मनी का हक अदा कर दिया। आज मुझे हैरानगी इस चीज़ पर है कि इंसान की उम्र गुजरती है मगर शऊर की निगाह उसकी कमज़ोर होती जाती है। अब हुआ ये कि 4 लोग बैठे हैं, उसके अंदर मैं इजाज़त लेने लगा हूँ, उस बंदे ने मेरे ऊपर चढ़ाई कर दी, जिसके नतीजे के अंदर वड़ाज साहब ने और ओपन आइज भाई ने मुझे मौका दिया कि आप अपने दिफा के अंदर, क्योंकि वो बड़बड़ कर रहे हैं, आप अपने दिफा के अंदर बात कर सकते हैं, जो कि मैंने की। अब उसमें मुझे भी वही टाइम मिला जो आपको टाइम मिला था या उसको टाइम मिला था, मुझे वो टाइम मिला, पॉइंट नंबर 1। दूसरी चीज़ ये है, तो भाई इंसाफ का तकादा ये था कि अगर किसी के साथ गलत हुआ है, अगर किसी के साथ ज्यादती हुई है, तो इंसाफ की हक की आवाज़ बुलंद की जाए। कुरान का ये हुक्म है। कुरान कहता है सूरह अल-मुम्तहिना की आयत नंबर 8 और 9 के अंदर कि अल्लाह तुम्हें नहीं रोकता कि चाहे तुम किसी को गैर मुस्लिम या कोई नॉन मुस्लिम है, तुम उसके अनतबर्रूहुम व तुक़सितू इलैहिम, कि तुम उनके साथ नेकी करो, या इस तरह करके अल्फाज है, तुम उनके साथ नेकी करो या तुम उनके साथ इंसाफ करो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, अल्लाह तो इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। मैंने इस नतीजे के अंदर ओपन आइज जैसे बंदे बहुत रेयर रह चुके हैं, ऐसी स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो रही है, हमें हर कॉस्ट के ऊपर ऐसे लोगों को सेव करना है जो अहमदियत का कुछ और रुख पेश करते हों, ठीक है, इंक्लूडिंग यू भट्ट साहब। मैं अभी भी कह रहा हूं,
حالانکہ آپ کے رویے بدل رہے ہیں خربوزے کی وجہ سے، جو آپ صحبت ہے آپ کی، مگر میں بھی کہہ رہا ہوں آپ جیسے احمدیوں کو سیو کرنے کی ضرورت ہے، اور ان کے چکر میں آپ جیسے لوگ رگڑے جاتے ہیں ایز اے کمیونل وائلنس. ٹھیک ہے، اب یہ چیز تھی جس وجہ سے میں نے اوپن آئز کے لیے آواز اٹھائی. میں آپ کے لیے بھی آواز اٹھاتا ہوں آپ کی عدم موجودگی میں کہ آپ قدرے بہتر ہیں. یہ پوائنٹ آ گیا میرا. اب وڑائچ صاحب یہ وہ وجہ تھی جس وجہ سے میں نے بات کی. اور یہ کہتے ہیں جی وہ فلانا موجود ہے، اوپن آئز صاحب موجود ہے، فلانا موجود ہے. بٹ صاحب آپ کے ساتھ بھی اگر کوئی زیادتی کر رہا ہوگا، چاہے وہ احمدی ہو یا نان احمدی ہو، ٹھیک ہے نا، میں تب بھی آپ کے بارے میں جو اپنی رائے رکھتا ہوں وہ رکھوں گا. اس سے قطع نظر کہ علمی طور پر میں آپ کو دیوالیہ اور آپ کو ایک آرفن سمجھتا ہوں، پھر بھی آپ کی عزت کروں گا. بہت شکریہ. اچھا، میں قدرے کے لفظ کے اوپر شدید احتجاج کرتا ہوں. بٹ صاحب قدرے جو ہیں ان کے اوپر اپلائی نہیں ہوتا. بٹ صاحب بہت اچھے انسان ہیں، جی بڑے ڈیسنٹ انسان ہیں. دیکھیں عمر صاحب، آپ نے بھی ان کے ساتھ بے شمار ڈیبیٹس کی ہیں، اور بھی لوگوں نے. کبھی گھٹیا زبان استعمال نہیں کرتے، پرسنل اٹیکس کے اوپر نہیں یہ آتے. ہر وقت مسلمانوں کے ساتھ یہ مناظرے کے لیے، ڈیبیٹس کے لیے خود جاتے ہیں. پرسنل اٹیک تو کرتے ہیں نمزل وڑائچ صاحب. میں نے خود اوپن آئز پہ بیچارے پہ پرسنل اٹیک کیے ہوئے ہیں. دوسرا وڑائچ بھائی انہوں نے کہا ہوا تھا بٹ صاحب نے کہ میں احمدیت کے دفاع میں جواب دوں گا، تو ان سے مناظرہ شروع کروائے نا ہمارا 2 منٹ. ابھی صداقت پہ میں حوالے دیتا ہوں ان کو. جی آپ کا ٹائم 2 منٹ شروع ہو گیا جناب عمر صاحب سے ڈائریکٹ. نہیں میرے 2 منٹ ہے نا. عامر بھائی اللہ آپ کو، میں یہ مناظرہ شروع ہونے سے پہلے افضل بڑا سے دوبارہ ٹائم لگائے گا. میں صرف اور صرف اپنے بھائی کو دعا دے دوں. میرے دوست، اللہ تیرے، تو اللہ کے حوالے، تو اللہ کے حوالے. آمین. عظیم بٹ صاحب جانا نہیں ہے اب آپ نے، ٹھیک ہے نا. 2 منٹ لگائے میرے. جی آپ کے 2 منٹ لگے. ہاں جی افضل بھائی صاحب، دیکھیں 2 بھائیوں کی اگر آپس میں کوئی انبن ہو جائے اور ہمسایہ آ کر یا بلکہ دشمن آ کر، جو ایک بھائی کا بلکہ دونوں بھائیوں کے باپ کا دشمن ہے، وہ ایک بھائی کی طرفداری کرے، تو مجھے کبھی بھی یہ منظور نہیں ہوگا کہ میں اگر اپنے بھائی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے تو دشمن آ کر، جو ہمارے باپ کا دشمن ہے، وہ ایک بھائی کی طرفداری کرے یا میری کرے. تو میں جب تک موجود ہوں مجھے یہ نہیں برداشت کہ میری کوئی ہمدردی یہاں پہ کرے، وہ بھی وہ جو ہمارے روحانی باپ یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کا دشمن ہو. ٹھیک ہے، تو اس لیے اوپن آئز صاحب کو بھی ضرورت نہیں ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا دشمن جو ہے وہ ان کے دفاع میں آئے. وہ یہاں پہ موجود ہے، اپنا دفاع خود کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بات بڑی واضح ہونی چاہیے، اور میرا خیال ہے اوپن آئز صاحب بھی اس کی تائید کریں گے. دوسری بات جہاں تک آپ نے کی جی ان سے 2 منٹ، میں نے ان کو ابھی کل یا پرسوں کہا ہے کہ یوٹیوب پر سارا خالی ہے ختم نبوت کے مجاہدین سے، آپ وہاں پہ آئیں. انہوں نے کہا جی مجھے پہلے $1000 دیں، میں نے بادام کھانے ہیں، میں نے طاقت لینی ہے. تو میں نے پھر ان کے جو ہم نوا تھے ان سے کہا کہ دیکھیں آپ کا ختم نبوت کا شعر جو ہے اس کے پٹھے کمزور ہیں، شعر تو پوری جنگل میں بھاگتا ہے. تو ان کو لے کے آئیں یوٹیوب پر، میں حاضر ہوں. تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ پہلا جو ہمارا ہوگا مکالمہ وہ ہوگا ہی ختم نبوت کا. ٹھیک ہو گیا، تو یہاں پر میں کرنے کے لیے حاضر نہیں ہوں ان سے. بٹ صاحب وہ $1000 والی بات میں غلط ہے آپ کی. $1000 کہا تھا انہوں نے. اور مناظرے کے لیے جو بھی شرائط کو رکھنا چاہے وہ ان کا حق ہے. اگر انہیں آپ کے ساتھ مناظرے کے لیے پٹھے مضبوط کرنے کے لیے بادام اور روغنی، وہ پتہ نہیں کیا مربے نام لے رہے تھے، اگر انہیں وہ کھانے کی ضرورت ہے تو وہ یہ شرائط رکھ سکتے ہیں. تو آپ ایسا کریں، میں آپ کو ایک ایسکرو اکاؤنٹ نمبر دے دیتا ہوں جس کے میں پیسے آ جائیں گے، نہ وہ میرے ذاتی ہوں گے نہ کسی اور کے. میں ان کو ڈاؤن کروں گا بحق سرکار صاحب کے لیے، میں فارورڈ کر دوں گا. اتنا میں نے صرف یہ کہنا ہے کہ بٹ صاحب کو میں نے بھی درخواست کی ہوئی ہے، وہ بھی دھیان میں رکھتے ہیں مجددیت کے ساتھ. پیسے نہ لے کے سارے اکٹھے ہی بولنا شروع ہو افضل بڑائچ صاحب میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں، افضل بڑائچ صاحب ہماری آڈینس کی اور ہمارے پینل پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کی سزا میں تھوڑی سی کمی کر دیں، کمنٹ اوپن کر دیں. ہم کہیں اس سفوکیشن میں، اس علم کی سفوکیشن میں جو بٹ صاحب ابھی کھولنے لگے ہیں، ہم کہیں مر ہی نہ جائیں. بٹ صاحب نے تو پانی پیا پیا کے مارنا ہے. جی افضل بڑائچ صاحب، آپ کی بے بسی اور لاچاری واضح ہے کہ آپ مان گئے ہیں کہ آپ کا شعر کمزور ہے. بھائی اگر کمزور ہے تو اس کے پٹھے آپ 2 منٹ مینو دے ہونا جی. شیر نے تو خود کہا ہے نا کہ شیر اب میرا ٹائم ہے افضل صاحب، آپ نے بات بھائی 2 منٹ میرے کدھر گئے بھائی؟ عمر صاحب کا ٹائم دینا، ان کا جواب میں نے دینا تھا. بہت اچھا، آپ کا کمال ہو گیا ہے. بڑائچ بھائی یہ کی چل رہے ہیں عظیم بٹ صاحب کو بھی بادام چاہیے دینا. گوشت کھلائیں، $10,000 آپ خرچ کریں، میں کیوں $10,000؟ میرا ٹائم شروع ہو گیا ہے، میوٹ کر لیں پیارے بھائی. نہیں میں جا رہا ہوں، آپ کریں بات. نہیں جانا کدھر ہے بھائی؟ ابھی گفتگو شروع ہو گئی. یوٹیوب پر جب کرنا ہوا نا مجھے میں حاضر ہو جاؤں گا. یہاں جو یوٹیوب بات میں کریں گے، یہاں جو جڈو بام والی ٹیوب میں نے کھولی ہے اس کا کیا کریں گے؟ نہیں ہے، کھانا کھانا میں نے. افضل بڑائچ صاحب یوٹیوب پر جب کرنا ہو نا مجھے لکھ دیں. ٹھیک ہے، شکریہ، السلام علیکم. تو میرے 2 منٹ تو مجھے دینا ہو تو نکل گئے ہیں. ہاں
ابھی اپنے احمدی کو چھوڑ کے اکیلے نکل گئے ہیں. اب اوپن آئز کا کیا ہوگا کالیا؟ عظیم بٹ صاحب واپس آئے نا, آپ تو کہہ رہے تھے میں دفاع کروں گا, اوپن آئز کو چھوڑ کے نکل گئے آپ, جلدی آئیں. آپ کے سوال میں نے اوپن آئز سے پوچھنے ہیں پھر, ہاں کھڑا کر کے جلدی آ جائیں بٹ صاحب. اچھا جی میرا 2 منٹ لگائیں ذرا جی. اچھا میں نے مائک انوائٹس جو ہیں وہ 5 لوگوں کو جماعت کی طرف سے بھیج دی ہیں. یار کوئی بندہ اتنے آ جاؤ, میں تے تانوں مائک ظاہر صاحب آپ کو, ناصر صاحب آپ کو, خرم شہزاد آپ کو, سہیل ناصر صاحب آپ کو, اور مینگو مین آپ کو, میں نے آپ سب کو لائیو مائک انویٹیشن از اوپن, لائیو لنک جو ہے وہ اوپن ہے آپ کو. جی میں آپ جی جزاک اللہ. السلام علیکم. عامر آپ پہ بات شروع کرنے سے پہلے ایک بات بتا دیں, یہ جو آپ نے 5 جون 1947 کا حوالہ پڑھا ہے, یہ چیک کر رہے ڈیٹ یہی ہے؟ نہیں 1937 ہے, بس یہی فرق. ٹھیک ہے, بات جاری رکھیں آپ. ہاں 1937 جزاک. اچھا جی میرا ٹائم لگا دیا, جزاک اللہ جی. دیکھیں یہ عظیم بٹ صاحب کی گفتگو کے حوالے سے ٹائم لگنے لگا ہے, اس کے بعد پھر اوپن ہو جائے گا. عام احمدی دوستوں کو اجازت ہے وہ آئیں, آ کے کسی بھی موضوع پہ بات کرنا چاہیں آ سکتے ہیں ادب اور احترام کے ساتھ. میرا پہلا گلہ یہ ہے کہ عظیم بٹ صاحب مرزا صاحب پر درود پڑھنے میں کنجوسی کو کر رہے تھے, مسم سام. یہ کیا ہے 2-3 بار میں نے دیکھا کہ عظیم بٹ صاحب نے مسم سام. یہ کیا ہے؟ یہ بات غلط ہے, یہ غلط ہے. آپ کو اگر اوپن آئیز بھائی کی اجازت دی گئی ہے, دیکھیں نا, او ہو بٹ صاحب کا حال یہ ہے کہ یار من ترکی و من ترکی نمی دانم, کم بخت درود پڑھنا ہے عربی میں, اور عربی بٹ صاحب کو آتی کوئی نہیں. ہاں جی دندل پڑ گیا, مشکل پڑے گی, کیسے کریں, چسکا بھی لینا ہے, اب کر بھی نہیں سکتے. اچھا ایک چیز. دوسری چیز یہ دیکھیں, عامر حق نے جو کہا تھا نا $1000 وہ میں نے پبلک میں بانٹنے ہیں. پتہ نہیں کس کو مرکی کا دورہ پڑے, کسی کو پیرالسس ہو جائے, کسی کی ہارٹ بیٹ بڑھ جائے, کسی کا بی پی ڈراپ ہو جائے. آپ کے علمی خزانے کھلنے پر جو تحقیقی بدبو کے ببوکے اٹھیں گے, ان کی نہ تاب نہ لاتے ہوئے اگر پینڈیمک کا کیٹسٹرافی ہو گئی, یا اگر پوسٹ اپوکلیپٹک جو سینیریو آ گیا, یا آپ کے دلائل کی تاب نہ لاتے ہوئے ہمارے پلانٹ پر گلوبل وارمنگ میں اور جناب جو آپ کی ہیں گرین گیسز ہیں وہ ان کا مسئلہ بن گیا, تو عظیم بٹ صاحب ہم کیا کریں گے؟ تو میں نے اس کے لیے آپ سے فنڈ کی اپیل کی تھی. تو میں نے اپنی ذات پہ تو نہیں لگانا تھا $7, میری تو داڑھ بھی گلی نہیں ہونی, ٹھیک ہے نا. ایک تو یہ چیز ہے. اچھا اب سمجھنا چاہیے, ان سے میں نے کہا تھا وڑیچ بھائی, ان سے میں نے کہا تھا, انہوں نے دھڑلے سے کہا کہ عامر حق نے کہا ہے جی آپ درود پڑھنے کا شوق ہے تو جماعت احمدیہ کی صداقت پر بات کیوں نہیں کرتے. بالکل میں نے کہا ہے, تو بٹ صاحب کرتے نا, آپ تو نکل گئے. اب طارق چوہان صاحب ہمارے لیے بچے ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں. اب طارق چوہان صاحب سے میں 50 گفتگویں بھی کر لوں, آپ نے طارق چوہان صاحب کو کنسیڈر ہی نہیں کرنا, وہ آپ کو کنسیڈر نہیں کرتے, نہ وہ ہمیں کرتے ہیں. تو لہذا جماعت احمدیہ کے کسی آفیشیل مربی کو میدان میں اتاریں, ہم اوپن آئیز بھائی کی براڈ پر عزت اور احترام کے ساتھ ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں. نمبر 1. دوسرا, مجھے پرائیویٹ کے اندر جو ہے انویٹیشن آ رہے ہوتے ہیں فلاں براڈ کی فلاں براڈ کی فلاں براڈ کی, اور وہ احمدیوں کی براڈ ہے, تو میں ان کو یہاں سے پیغام دے رہا ہوں, کوئی دوست ریکارڈ کر کے پہنچا پائے یا وہ سن رہے ہوں. جس دن عامر حق کے پریشر کو برداشت کرنے کا آپ میں حوصلہ پیدا ہو گیا, تب مجھے انوائٹ بھیجنا, کیونکہ پہلے آپ مجھے بھیجتے ہو انوائٹ, پھر جب میں سٹیج پہ آتا ہوں تو میرا مائک میوٹ کرتے ہو, مجھے بلاک کرتے ہو, مجھے اتار دیتے ہو. تو یہ کیا نخرے ہیں؟ ٹھیک ہے نا. ہاں مجھے انوائٹ کرنا ہے تو میرے لیے تیاری بھی پوری رکھنی ہے. بہت شکریہ جناب, جزاک اللہ. افضل بھائی میری باری ہے, صرف 2 منٹ مجھے چاہیے, بلکہ شاید کم چاہیے. مجھے ایک بات جو بڑی اہم بات تھی جو شاید کسی نے میرا خیال ہے مس نہ ہو گئی ہو, کہ جب یہ بات کی جا رہی تھی کہ شیخ ہادی سے, تو اوپنرز بھائی نے کہا تھا کہ آپ کی پراڈ کے اوپر ملحدانہ جو ہے ویڈیوز لگی ہوئی ہیں. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیا, جو لوگوں کے نام کے اوپر کہ جی یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں اپنے حساب سے چڑھائی ہوئی ہے, اس کے اوپر بٹ صاحب نے کوئی اعتراض نہیں کیا. تو مجھے وہ ذرا افسوس ہوا ہے, اور کافی افسوس ہوا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے آپس میں اختلاف ہیں, لیکن کیا یہ مانتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ بھی مانتے ہیں؟ اور اگر مانتے ہیں تو جزاک اللہ اوپناز بھائی, آپ کو یہ چیز واضح کرنے کے لیے کہ آپ نے جو ادھر وہ والی براڈز پہ اپنی وہاں پہ وہ ویڈیو لگائی ہوئی ہیں جو ملحد لگاتے ہیں, تو آپ نے اس کو لگایا ہوا ہے ادھر, تو اس کو آپ نے اس کے اوپر آپ بات نہیں کر رہے, تو بٹ صاحب نے بھی وہ اس کے اوپر بات نہیں کی.
تو جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بات کی جا رہی ہے تو آپ کو بٹ صاحب ذرا بھی نہیں آپ کو لگا کہ آپ اس بات کو بھی ایڈریس کر دیتے ہیں؟ تو یہ میں باقی سب جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں یہ سنیے کہ کیا آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں؟ عادی صاحب تو آ کے فٹافٹ اپنی طرف سے وہ درود پڑھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کیا وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں؟ میں نے ان کی وہ کمنٹس دیکھے ہیں کہ وہ جس کے اوپر لفظ لکھ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کو وہ یہودی کہتے ہیں۔ تو عادی صاحب آپ یہودی ہیں، آپ عیسائی ہیں، آپ کفار مکہ ہیں، آپ کیا ہیں؟ آپ وہ الفاظ بول رہے ہیں، اور میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کسی ایک بھی احمدی نے کیا کوئی ایسی پروفائل پر ویڈیو لگائی ہے جو مسلمان یا ان کے مخالف مرزا صاحب کو کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ مرزا صاحب فرمان رسول کے مطابق جو ہے ان کو جو کہا گیا ہوا ہے وہ انہوں نے ایک نبوت کے دعوے کو ہم نہیں مانتے، اور اللہ کے رسول نے انہوں نے کہا ہے کہ جس نے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا ہے وہ کذاب ہے۔ تو کیا آپ نے کوئی ایک بھی ویڈیو ایسی لگائی ہے؟ لیکن آپ نے رسول پاک پہ لگا دی ہے، آپ نے رسول پاک کے اوپر آپ ان لوگوں کے اوپر باتیں کر رہے ہیں، اور آپ اپنے بتا دیجئے کہ آپ یہودی ہیں، عیسائی ہیں، کفار مکہ ہیں، آپ کیا ہیں؟ آپ کے وہاں پہ آ کے ذرا بھی تکلیف نہیں ہوئی، آپ نے فٹافٹ آ کے اوپن آئیز آپ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، تو آپ کو جو انہوں نے آپ کو بات کی اس کے اوپر ایک لفظ نہیں بولے آپ، تو جزاک اللہ جی۔ تھینک یو سر، تھینک یو ابن آدم صاحب۔ جی طارق صاحب آپ کا ٹائم میں آن کروں۔ جی شکریہ۔ ایک تو بات یہ ہے کہ دیکھیں اوپن آئی صاحب جو ہیں وہ جماعت احمدیہ کے ممبر ہیں، اور وہ بابانگ دول اس کا اعلان بھی کرتے ہیں، اور اس کے باوجود انہوں نے اپنا ایک چینل اس طریقے سے کھولا ہوا ہے کہ جو جماعت احمدیہ کے ممبر نہیں ہیں، مرزا صاحب کے منکرین ہیں، وہ آ کے یہاں پہ بات کرتے ہیں۔ تو اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ کتنا اچھا ایک جماعت احمدیہ کا ممبر ہے جس نے ایک ایسا براڈ بنایا ہوا ہے کہ جہاں پہ احمدی ہو غیر احمدی ہو وہ اپنی بات آ کے بیان کرتا ہے، آپس میں ڈائلاگ ہو رہا ہے۔ جیسے یہ مرزا صاحب کے متعلق بتاتے ہیں کہ جی وہ بین المذاہب جو جلسہ تھے اس کے لیے انہوں نے کہا ہوا، جماعت میں تو وہ رواج نہیں رہا، مرزا صاحب نے اس کو بہت زیادہ اپنی جماعت کو کہا تھا کہ بین المذاہب اجلاس کرنے چاہیے جہاں پہ ہر شخص اپنے جو دین ہے اس کی باتیں بتائیں، ایک دوسری کو تنقید کرنے کی بجائے کہ جی ہمارا دین یہ کہتا ہے، دوسرا بتائے ہمارا دین یہ کہتا ہے۔ سننے والے سنیں، جس کی بات اچھی لگتی ہے وہ اس کو اڈاپٹ کر لے۔ لیکن میں حیران ہوتا ہوں کہ کس طریقے سے ان کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا ہے، حیرانی کی بات ہے، اور تمام جماعت احمدیہ کے لوگ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ دیکھیں صفیہ باجی کا کیا قصور تھا، وہ بیچاری یہی کر رہی تھی کہ انہوں نے دوسروں کی بات بھی سننے کے لیے کہ ہاں جی وہ دوسرا لوگ کیا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں میں خود اس چیز کا ذاتی طور پر گواہ ہوں، مجھے مرزا صاحب کی تعلیم کی سمجھ ہی نہیں آئی جب تک میں نے مخالفین کی باتیں نہیں سنی۔ میں اس کا خود گواہ ہوں، 70 سال 71 سال اب میری عمر ہے، تو میں اس چیز کا خود کہتا ہوں کہ جب تک میں نے، کیونکہ پہلے ہمیں آئسولیٹ کیا گیا تھا، جماعت سے بات نہیں کرنی، لاہوریوں سے بات نہیں کرنی، بلکہ لاہوریوں کے متعلق تو اتنے غلط الفاظ کیے جاتے تھے کہ میں نے کبھی کوشش ہی نہیں کی کہ کبھی میں پڑھوں کہ وہ کیا۔ بعد میں دیکھا کہ وہ اتنا اچھا ان کا لٹریچر ہے، ہم اسے محروم ہیں، اور اس سے ہماری آنکھیں کھلتی ہیں۔ عامر نذیر صاحب سے میری بات ہوتی ہے، مجھے مرزا صاحب کی تعلیم سمجھ آتی ہے کہ وہ وہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ جب تک آپ دوسرے کا پوائنٹ آف ویو نہیں سنیں گے آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا آپ خود کہاں کھڑے ہیں۔ تو اوپن آئیز سلوٹ ٹو یو کہ آپ نے یہ ایک براڈ بنائی ہوئی ہے، دوسرے لوگوں کو آپ موقع دیتے ہیں، آئیں جی بات کریں۔ اگر ان کو مرزا صاحب کی کسی بات پہ اعتراض ہے، کسی تحریر پہ اعتراض ہے، تو تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ، آپ ہمیں بتا رہے ہیں جی یہ جہاں لکھا ہوا ہے ہمیں یہ ایسے سمجھ آ رہا ہے، تو ہم بھی اس پہ غور کریں گے، ہاں کیا یہاں پہ کیا یہی لکھا ہوا ہے، کیا یہ کہا جا رہا ہے۔ تو ہم تو ان لوگوں کے بڑے مطلب شکر گزار ہونا چاہیے جو اپنا وقت لگا رہے ہیں اس کے اوپر، ہمیں بتا رہے ہیں کہ دیکھیں جی یہ تو آپ نے پڑھے نہیں، روحانی خزائن فلانی جلد میں یہ لکھا ہے، فلانے صفحے پہ یہ لکھا ہوا ہے، الفضل میں یہ لکھا ہوا ہے، تو ہم اس پر غور کریں گے، تو وہ موقع دے رہے ہیں ہمیں، تو اس کے لیے ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اور اوپن آئیز آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہ براڈ اس طرح کی بنائی، اس کے اوپر قائم رہیں، ڈریں نہ آپ کسی سے۔ جان اللہ کو دینی ہے اور کسی کو نہیں دینی، نہ کسی خلیفہ کو دینی، نہ کسی مجدد کو دینی ہے، اللہ تعالیٰ کو دینی ہے۔ اور آخری بات صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں بٹ صاحب کو، ان سب کو میں کہتا ہوں کہ دیکھیں آپ کہتے ہیں قرآن کی طرف آئیں، میں کہتا ہوں مرزا صاحب کی طرف آئیں،
مرزا صاحب کہتے ہیں مجھے قرآن کا سب سے زیادہ علم دیا گیا ہے, 85 کتابیں لکھی, مرزا صاحب کہتے ہیں قرآن پھیلانے آئے ہوں میں. تو میں کہتا ہوں بٹ صاحب مرزا صاحب کی کتابوں کی طرف آئیں. وہ تو ہر وقت یہ کہہ رہے ہیں مجددین کا سلسلہ دائمی روحانی خلافت قیامت تک جاری ہے, اس کے علاوہ اور کوئی سسٹم ہے ہی نہیں, یہی ذلی نبوت کا سلسلہ ہے. آپ کوئی اور سلسلہ چلانا چاہتے ہیں جو مرزا صاحب کی تعلیم کے خلاف ہے تو پلیز مجھے بھی موقع دیں, میں آپ کے ساتھ مرزا صاحب کی تعلیم پیش کرنا چاہتا ہوں, میں کسی اور کی تعلیم تو پیش نہیں کر سکتا. تو آپ کو کیا خوف ہے مجھ سے؟ تو آئیں, مجھے بھی موقع دیں, جیسے آپ دوسرے لوگوں سے بات کرتے ہیں میرے ساتھ بھی بات کریں, لوگوں کو پتہ چل جائے آپ کا کیا موقف ہے, میرا کیا موقف ہے. کوئی زبردستی تو ہے نہیں کہ کوئی ضرور بات مانے. بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے وقت دیا. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ سب کا. اور بس دعاؤں میں یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ ہمت دے اور مزید اس کو آگے بڑھانے کی توفیق دے. آمین. جی تھینک یو. جی غلام محمد صاحب آپ آئے سر, آپ ویلکم آپ کو, اور 2 منٹ میں آپ کو لگا رہا ہوں. جی بولے آپ. جزاک اللہ, السلام علیکم. میں 2 منٹ نہیں لوں گا افضل بھائی, میں کام پہ ہوں, آپ نے مجھے اوپر بلایا, آپ کا شکریہ. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے اوپن آئیز بھائی ہیں نا, اگین جیسے انہوں نے بولا ہے کہ ہیٹس آف ٹو یو, ریئلی ہیٹس آف ٹو یو یار, کہ آئی تھنک یو آر دا برج بٹوین دا 2 پارٹیز ایٹ دا مومنٹ. تو اسٹینڈ فرم, یہ جھٹکے لگتے رہیں گے آپ کو, لیکن جیسے آپ کام کر رہے ہیں اسٹینڈ فرم. آپ کی جو بلیف ہے وہ اپنی بلیف ہے, تو جو ہم ہیں وہ ہم جانتے ہیں. تو اس میں یہی ہے کہ مڈل پارٹی آپ بنے ہوئے ہیں, اینڈ یو آر نیوٹرل فرام دا ویو پوائنٹ آئی کین سی, آپ نیوٹرل ہو. تو الحمدللہ کیری آن ڈوئنگ واٹ یو ڈوئنگ, آئی ریئلی ایڈمائر اٹ. تو باقی